अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज सुबह सुबह आपके लिए एक अच्छी खबर है। जो बच्चे सप्लीमेंट्री या सेकंड एनुअल एग्ज़ाम 2024 का डेट शीट का इंतज़ार कर रहे थे, तमाम बोर्ड्स ने डेट शीट अनाउंस कर दी है। डेट शीट आ चुकी है। इस वीडियो में हम इसको डिटेल से बयान करेंगे। 20 तारीख से पेपर स्टार्ट हो रहे हैं, तो अल्लाह ताला आपको कामयाब करे। चलिए स्टार्ट करते हैं डेट शीट को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पे क्लिक कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। चलिए देखते हैं कि पंजाब बोर्ड्स ने क्या डेट शीट अनाउंस की है। तो ये मैंने गुजरांवाला की डेट शीट खोली हुई है। गुजरांवाला की गुजरात, सरगोदा, फैसलाबाद, जितने भी बोर्ड्स हैं पंजाब के, सबकी एक ही डेट शीट है। हम एक दफ़ा इसको पढ़ लेते हैं मुकम्मल। इसमें है कि डेट शीट इम्तिहान सेकेंडरी स्कूल सेकंड एनुअल 2024। सेकंड एनुअल जो है सप्लीमेंट्री का दूसरा नाम है। नोट है अंग्रेज़ी जो कि लाजमी है, रियाजी साइंस ग्रुप, जनरल रियाजी आर्ट्स ग्रुप के पर्चों का इम्तिहान 2 ग्रुपों में होगा। यानी कि यहाँ पे जो बच्चे हैं सेकंड एनुअल में वो ज़्यादा हैं तादाद में, इस वजह से ये 2 ग्रुप रखे हुए हैं। और पहले ग्रुप का इम्तिहान सुबह के वक्त और दूसरे का जो शाम के वक्त होगा, ऐसा ही पहले होता है। बाकी तमाम मज़ामीन में तमाम उम्मीदवारान बैक वक्त इम्तिहान डेट शीट के मुताबिक देंगे। यानी कि इसके अलावा जितने भी सब्जेक्ट हैं उनका एक ही टाइम पेपर है। ये नहीं है कि अगर किसी बच्चे ने इंग्लिश सेकंड टाइम दिया है तो उसका इसके अलावा कोई पेपर है तो वो उसका सेकंड टाइम होगा, ऐसा नहीं है। वो पेपर सिर्फ एक ही टाइम है, यानी कि सुबह के वक्त होगा या शाम के वक्त होगा। हर उम्मीदवार के ग्रुप का अंदाज इसकी रोल नंबर स्लिप पर होगा। यानी कि आपका कौन सा ग्रुप है, सुबह का है, शाम का है, या आपका कौन सा पेपर शाम के वक्त है, कौन सा सुबह के वक्त है, तो ये आपके रोल नंबर स्लिप पे मौजूद होगा। किसी उम्मीदवार को किसी भी हालत में इस बात की इजाज़त नहीं होगी कि वो अपने ग्रुप के अलावा किसी और ग्रुप में इम्तिहान दे। यानी कि जिस बच्चे का जो पेपर सुबह के वक्त है वो सुबह को ही देगा और जो शाम के वक्त है वो शाम को ही देगा। और नंबर 2 है गैर मुस्लिम उम्मीदवारान जो इस्लामियत लाजमी की बजाय किसी और इख्तियारी मज़मून में शामिल इम्तिहान हो रहे हैं, वो मज़मून हिस्सा का इम्तिहान डेट शीट के मुताबिक मुकर्रर तारीख़ और वक्त पर ही देंगे। यानी कि जो भी उन्होंने इख्तियारी लाजमी की जगह पे जो उन्होंने रखा हुआ है, जब उसका इम्तिहान होगा तभी होगा। ये नहीं है कि जब इस्लामियत लाजमी का इम्तिहान है तो तब ही उनका इम्तिहान होगा, ये नहीं है। दौरान इम्तिहान किसी भी आम ततील या मुकामी छुट्टी का ऐलान डेट शीट पर हरगिज़ असरअंदाज ना होगा और इम्तिहान डेट शीट में दर्ज झैल तारीख़ों के मुताबिक ही होगा। जो पेपर हैं वो 20 तारीख से स्टार्ट होने जा रहे हैं। इसमें उन्होंने एक नोट दिया है कि हर मज़मून के पर्चे का वक्त सवालिया पर्चे पर दिए गए वक्त के मुताबिक ही होगा। बरोज़ जुम्मा शाम के पर्चे का आगाज़ 2:30 बजे के बाद अज़ दोपहर होगा। यानी कि 2:30 बजे होगा बाद अज़ दोपहर। सुबह का पर्चा जो है उम्मीदवारान के लिए इम्तिहानी मरकज़ में आमद का वक्त 8:30 होगा। सुबह का पेपर का आगाज़ 9 बजे होगा। यानी कि आपने इम्तिहानी मरकज़ पे आधा घंटा पहले पहुंचना है। शाम का पर्चा जो है जुमे के अलावा की बात है, आपका 1:30 बजे आपने पहुंचना है और पेपर आपका 2 बजे स्टार्ट होगा। और जुमे के दिन आपने 2 बजे पहुंचना है, पेपर आपका 2:30 बजे स्टार्ट होगा। तो क्लास नहम और दहम की ये दोनों की डेट शीट है। पहले क्लास दहम के पेपर होंगे, यानी कि अगर आपकी क्लास दहम की सप्ली है या इम्प्रूव करना चाह रहे हैं तो पहले आप क्लास दहम के पेपर देंगे। तमाम क्लास दहम के पेपर ख़त्म होने के बाद फिर क्लास नहम के स्टार्ट होंगे। अगर आप कोई सब्जेक्ट ना क्लास नहम का रिपीट करना चाह रहे हैं, इम्प्रूव करना चाह रहे हैं, तो क्लास नहम के पेपर क्लास दहम के बाद होंगे। तो क्लास दहम के जो पेपर हैं वो 20 तारीख को स्टार्ट होने जा रहे हैं। तमाम बोर्ड्स की सेम डेट शीट है यही। 20 तारीख बरोज़ मंगल को एजुकेशन और फिजियोलॉजी का पेपर जो है फ़र्स्ट टाइम पे होगा। सेकंड टाइम पे होगा तारीख़ इस्लाम
اور تاریخ پاکستان کا یعنی کہ مسلم ہسٹری اور تاریخ پاکستان کا پیپر شام کے وقت ہوگا۔ 21 تاریخ کو بدھ انگریزی لازمی جو ہے سب کا ہوگا، پہلا گروپ بھی انگریزی کا ہوگا اور دوسرا گروپ بھی انگریزی کا ہوگا، انگلش کا مینس کی۔ 22 تاریخ کو جمعرات مطالعہ پاکستان لازمی کا پیپر صبح کے وقت ہوگا۔ اب جتنے بھی بچے ہیں اگر ان کا انگلش کا بھی وہ کرنا چاہ رہے ہیں تو انگلش کا سیکنڈ گروپ میں نام ہے، لیکن مطالعہ کا بھی ساتھ اگر وہ امپروو کرنا چاہ رہے ہیں تو مطالعہ کا صرف صبح کے وقت ہی پیپر ہوگا، یہ سیکنڈ ٹائم پہ نہیں ہوگا۔ آپ نے اپنی ڈیٹ شیٹ اچھے سے دیکھ لینی ہے کہ آپ کا کون سا پیپر صبح کے وقت ہے، کون سا پیپر شام کے وقت ہے، تاکہ آپ کو بعد میں کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ سیکنڈ ٹائم پہ 22 تاریخ کو جغرافیہ، کمرشل جغرافیہ، فش فارمنگ، غذا اور غذائیت، یہ 4 پیپر ہیں۔ اگر ان چاروں میں سے کوئی ایک سبجیکٹ آپ کا ہے تو اس کا پیپر ہوگا اس میں سیکنڈ ٹائم میں۔ 23 تاریخ جمعہ کو فزکس، سوکس، لباس اور پارچہ بافی، یہ 3 پیپر صبح کے وقت ہوں گے، اور شام کے وقت اسلامیات اختیاری کا پیپر ہوگا۔ اور یہ جمعہ کا دن ہے تو جمعے کا جو سیکنڈ ٹائم ہے وہ چینج ہوگا، یعنی کہ 2:30 بجے پیپر شروع ہوگا، اور اس کے بعد ہفتہ کو چھٹی ہے، اتوار کو ویسے چھٹی ہوتی ہے، منڈے کو 26 تاریخ کو آپ کا کیمسٹری کا پیپر ہے، اور ہیلتھ اینڈ فزیکل ایجوکیشن کا پیپر ہے فرسٹ ٹائم پہ۔ سیکنڈ ٹائم پہ جرنل سائنس کا پیپر ہے، اور 27 تاریخ منگل کو اسلامیات لازمی کا جو نیو کورس ہے اس کا بھی پیپر صبح کے وقت ہوگا، اور جو اولڈ کورس ہے اس کا بھی پیپر صبح کے وقت ہوگا۔ اور مذہبی تعلیم جو ہے، جو غیر مسلم بچے جنہوں نے مذہبی تعلیم کا سلیکشن کی ہوئی ہے ان کا پیپر 27 تاریخ کو ہی ہوگا۔ جنہوں نے مذہبی تعلیم کے علاوہ کوئی اور بک سلیکٹ کی ہے ان کا اس گروپ میں پیپر نہیں ہوگا۔ اور سیکنڈ ٹائم میں ایلیمنٹس آف ہوم اکنامکس اس کا پیپر ہوگا، اور ووڈ ورک کا پیپر ہوگا، یعنی کہ فرنیچر میکنگ کا۔ جو آپ نے ایلیمنٹ آف ہوم اکنامکس سے گھبرانا نہیں ہے، یہ ہوم اکنامکس کی ہی بات ہے۔ اور 28 تاریخ کو بدھ کو ریاضی سائنس گروپ کا جو پہلا گروپ ہوگا، ریاضی سائنس گروپ اور ریاضی آرٹس گروپ، یہ دونوں ہی ہوں گے صبح کے وقت بھی اور شام کے وقت بھی، یہی دونوں پیپر ہوں گے۔ یعنی کہ جس طرح ہم نے اوپر انگلش کا دیکھا اسی طرح یہ بھی 2 گروپ ہیں، اس میں زیادہ اسٹوڈنٹس ہوں گے، اس وجہ سے یہ 2 گروپ بنائے گئے ہیں۔ 29 تاریخ کو جمعرات والے دن ترجمۃ القرآن کا پیپر ہوگا صبح کے وقت۔ اخلاقیات غیر مسلم لوگوں کا ہوگا، نیو کورس اور اولڈ کورس دونوں ہی اخلاقیات کے، اور ترجمۃ القرآن کا تو ہے ہی نیو کورس ہے، اس کا کوئی اولڈ کورس نہیں ہے، تو یہ دونوں پیپر صبح کے وقت ہوں گے، یعنی کہ اس میں مسلمانوں کے اور غیر مسلم بچوں کے دونوں کا پیپر ایک ہی وقت میں ہوگا۔ اور سیکنڈ میں الیکٹریکل وائرنگ، آرٹ اینڈ ماڈل ڈرائنگ، یہ دونوں پیپر آپ کے سیکنڈ ٹائم ہوں گے۔ 30 تاریخ کو 30 اگست بروز جمعہ کو اردو لازمی کا پیپر صبح کا ٹائم ہوگا، سیکنڈ ٹائم یہ نہیں ہوگا۔ جغرافیہ پاکستان جو کہ اردو کی متبادل جن بچوں نے رکھا ہے، یہ دونوں پیپر صبح کے وقت ہوں گے جمعہ والے دن۔ اور جمعہ والے دن سیکنڈ ٹائم آپ جانتے ہیں کہ 2:30 بجے پیپر شروع ہوگا۔ تو اکنامکس کا پیپر جو ہے، ایک تو ہوم اکنامکس ہوتا ہے نا، یہ اکنامکس جو میتھ سے ملتی جلتی ہوتی ہے، معاشیات کا پیپر سیکنڈ ٹائم ہوگا۔ ماحولیاتی مطالعہ، ڈریس میکنگ اینڈ فیشن ڈیزائننگ، پولٹری فارمنگ، یہ پیپر آپ کے سیکنڈ ٹائم ہوں گے۔ اور یہ سارا کچھ جو ہم پہلے بھی دیکھ چکے ہیں کہ صبح کا وقت، اب 9th کلاس کا ایگزام شروع ہو گیا، یہ 10th کلاس کے جتنی بھی سپلیز تھیں وہ سارے کلیئر ہو چکی ہیں۔ اب آگے کلاس نہم، اگر آپ کی کلاس نہم میں کوئی سپلی ہے یا کوئی امپروومنٹ آپ چاہتے ہیں تو کلاس نہم کے جو آپ کے سبجیکٹ ہیں ان کا بھی سیم وہی ٹائمنگ ہوگی۔ آپ نے صبح 8:30 بجے آپ نے مرکز میں پہنچنا ہے، 9 بجے پیپر سٹارٹ ہوگا۔ سیکنڈ ٹائم جو ہے 1:30 بجے آپ نے پہنچنا ہے، 2 بجے پیپر سٹارٹ ہوگا۔ اگر آپ کا جمعہ والے دن پیپر ہے تو
تو آپ نے 2 بجے پہنچنا ہے کیونکہ 2:30 بجے پیپر سٹارٹ ہوگا۔ تو کلاس 9 کی بھی ڈیٹ شیٹ ہم دیکھ لیتے ہیں۔ 3 ستمبر کو اگست میں پیپر سٹارٹ ہو رہے ہیں، یہ 3 ستمبر کو 9th کلاس کے سبجیکٹ سٹارٹ ہو رہے ہیں۔ ریاضی سائنس گروپ کا جو پیپر ہے، سائنس اور آرٹس ریاضی دونوں کا پہلا گروپ ہے اور دوسرا گروپ بھی ہے، مینز کہ 9th اور 10th کے جو ریاضی کا پیپر ہے وہ دونوں ٹائم پہ ہوگا۔ اور 4 تاریخ کو بدھ کو مطالعہ پاکستان کا فرسٹ ٹائم پیپر ہوگا، اور سیکنڈ ٹائم جغرافیہ، کمرشل جغرافیہ، فش فارمنگ، غذا اور غذائیت کا پیپر ہوگا۔ اگر آپ کا کوئی سبجیکٹ ان میں سے ہے تو اس کا پیپر سیکنڈ ٹائم ہوگا 4 تاریخ کو۔ 5 ستمبر کو جمعرات والے دن انگریزی لازمی پہلا اور دوسرا گروپ دونوں ہوں گے۔ 6 تاریخ کو جمعہ اسلامیات لازمی، نیو کورس، اولڈ کورس اور مذہبی تعلیم برائے غیر مسلم جو ہیں ان کا پیپر صبح کے وقت ہوگا جمعہ والے دن۔ سیکنڈ ٹائم جو ہے ایلیمنٹس آف ہوم اکنامکس کا پیپر یا ووڈ ورک کا پیپر ہوگا جو کہ 2:30 بجے شروع ہوگا بروز جمعہ۔ شبافی فرسٹ ٹائم پہ، اسلامیات اختیاری کا پیپر سیکنڈ ٹائم پہ۔ 10 تاریخ کو منگل کو ترجمۃ القرآن کا پیپر جو ہے وہ ہوگا فرسٹ ٹائم پہ۔ اس کے ساتھ ساتھ جو غیر مسلم ہیں ان کا اخلاقیات کا پیپر ہوگا، اولڈ کورس اور نیو کورس دونوں ہی۔ اور سیکنڈ ٹائم پہ الیکٹریکل وائرنگ کا پیپر ہوگا، آرٹ اینڈ ماڈل ڈرائنگ، اولڈ کورس اور نیو کورس دونوں کا۔ 11 تاریخ بروز بدھ کیمسٹری، ہیلتھ اینڈ فزیکل ایجوکیشن کا پیپر صبح کے وقت ہوگا، اور جنرل سائنس کا پیپر سیکنڈ ٹائم ہوگا۔ 12 تاریخ کو جمعرات والے دن اردو لازمی اور اس کے متبادل جو اردو لازمی کے اسٹوڈنٹس پڑھتے ہیں جغرافیہ آف پاکستان کا پیپر صبح کے وقت ہوگا۔ سیکنڈ ٹائم میں اکنامکس، ماحولیاتی مطالعہ، ڈریس میکنگ اینڈ فیشن ڈیزائننگ، پولٹری فارمنگ کا پیپر جو ہے وہ سیکنڈ ٹائم ہے۔ اچھا، 13 تاریخ کو جمعرات والے دن بایولوجی، کمپیوٹر سائنس، کمپیوٹر ہارڈ ویئر کا پیپر فرسٹ ٹائم پہ ہے۔ سیکنڈ ٹائم پہ پنجابی، عربی، فارسی، اردو ادب، بزنس اسٹڈیز، جیومیٹریکل اینڈ ٹیکنیکل ڈرائنگ کا پیپر سیکنڈ ٹائم ہے۔ اس کے بعد ساتھ ہی جو عملی امتحان ہیں یعنی کہ جو آپ کے پریکٹیکل ہیں، بہت سے اسٹوڈنٹس ایسے ہیں اس دفعہ کہ جو اس وجہ سے فیل ہوئے ہیں، جو اس وجہ سے فیل ہوئے ہیں کہ انہیں اپنا عملی امتحان یاد ہی نہیں تھا، یا انہوں نے خود یاد رکھنے کی کوشش نہیں کی، یا وہ اپنے ایگزیکٹ ٹائم پہ جو دیا گیا تھا ان کی ڈیٹ شیٹ پہ اس ٹائم پہ وہ اپنے عملی امتحان کا الگ سینٹر ہوتا ہے، وہ بھی ہو سکتا ہے جو آپ کا ریٹن ایگزام والا سینٹر ہے، لیکن اس کے علاوہ الگ بھی ہو سکتا ہے، تو اس جگہ پہ غلط ٹائم پہ پہنچے ہیں، لیٹ پہنچے ہیں، یعنی کہ فرسٹ ٹائم پیپر تھا تو سیکنڈ میں پہنچے ہیں، اگر سیکنڈ ٹائم تھا تو تھرڈ میں پہنچے ہیں، تو اس وجہ سے وہ فیل ہوئے ہیں۔ تو اب یہ آپ نوٹ فرما لیں اور اس کو سامنے کہیں نوٹ لگا لیں اپنے سامنے تاکہ آپ کو یاد رہے، اور اس کی بھی تیاری آپ نے ویسے ہی کرنی ہے جیسے آپ نے تھیوری کی تیاری کرنی ہے۔ 20 تاریخ کو، 23 تاریخ کو اور 24 تاریخ کو یہ ستمبر کے مہینے میں جمعہ، منڈے اور منگل، یہ 3 جو دن ہیں اس میں آپ کا فزکس کا یعنی کہ طبیعیات جس کو کہا جاتا ہے اردو میں، اس کا پریکٹیکل ہے۔ پہلا بیچ جو ہے 9 سے 11، دوسرا بیچ 11:30 سے 1:30، اور تیسرا بیچ 2:30 سے 4:30، یہ ہوگا۔ ہر پیپر کے 2 یا 3 بیچ ہیں۔ 20 تاریخ کو لباس اور پارچہ بافی، کلاتھس اینڈ ٹیکسٹائل کا جو پریکٹیکل ہے وہ پہلا بیچ اور دوسرا بیچ ہوگا۔ 23 تاریخ کو منڈے کو ہیلتھ اینڈ فزیکل ایجوکیشن کا پیپر ہوگا پریکٹیکل، جس میں 3 بیچ ہیں، پہلا، دوسرا اور تیسرا۔ 24 تاریخ کو منگل کو غذا اور غذائیت کا پیپر ہے، پریکٹیکل ہے، اور اس کے بھی 2 بیچ ہیں۔ 25 تاریخ کو ووڈ ورک کا عملی امتحان ہے اور اس کے بھی 2 بیچ ہیں۔ 26 تاریخ کو فش فارمنگ کا ہے اور اس کے بھی 2 بیچ ہیں۔ اور 25، 26 اور 27، اب دیکھیے آپ کہیں گے کہ اوپر بھی 25، 26 لکھا ہوا ہے، پھر نیچے 25، 26 لکھا ہوا ہے،
तो जो ऊपर 25-26 है वो आपका नहीं होगा अगर आपका केमिस्ट्री सब्जेक्ट है, क्योंकि ये साइंस के बच्चे हैं केमिस्ट्री वाले, और ये आर्ट्स के बच्चे हैं वुड वर्क और फिश फार्मिंग वाले। तो इनका पेपर सेम नहीं हो सकता, एक ही दिन नहीं हो सकता। तो इसमें 3 बैचेस शामिल हैं केमिस्ट्री में। पोल्ट्री फार्मिंग का पेपर 27 तारीख को है और इसमें 2 बैचेस हैं। हयातियात यानी कि बायोलॉजी का पेपर जो है वो 30 तारीख को, 1 तारीख को और 2 तारीख को है। तो इसके 3 बैच हैं। इलेक्ट्रिकल वायरिंग का पेपर 30 तारीख को है, इसके 2 बैच हैं। मंगल को यानी कि 1 अक्टूबर को आर्ट एंड मॉडल ड्राइंग का पेपर है जिसके 2 बैच हैं। और 2 अक्टूबर को बुध को कंप्यूटर हार्डवेयर का प्रैक्टिकल है जिसके 2 बैच हैं। कंप्यूटर साइंस के 3 बैचेस हैं, 3, 4 और 7 तारीख को, और ये 3 दिन भी हैं और 3 बैचेस भी हैं। ये आपने बात याद रखनी है। ये नहीं है कि 3 तारीख को 9 से 11 बजे पेपर है, 4 तारीख को 11:30 से 1:30 बजे, ऐसा नहीं है। जुमेरात को भी 3 बैच हैं, जुमा को भी 3 बैच हैं और मंडे को भी 3 बैच हैं। अब जुमेरात का जो दिन है 3 तारीख जो है ड्रेस मेकिंग एंड फैशन डिज़ाइनिंग, पहला और दूसरा बैच है। इसमें आपको हदायत भी एंड पे दी गई हैं। वो हदायत क्या हैं ज़रा आप गौर से सुन लें ताकि आपको बाद में किसी चीज़ के ये ना रहे कि हमें ये बताया नहीं गया था। जिन उम्मीदवारान को रोल नंबर स्लिप मशरूत तौर पर जारी की गई है, यानी कि क्या शर्त है वो देखते हैं आगे। वो इस बात से आगाह रहें कि दौरान इम्तिहान या इसके बाद अगर इनके इम्तिहान देने की अहलियत में बोर्ड के मरवजा कवानीन यानी कि बोर्ड के जो कवानीन हैं उसके मुताबिक कोई खामी पाई जाए जिसकी बिना पर वो इम्तिहान देने के अहल ना हुए तो इनका नतीजा मनसूख कर दिया जाएगा। अब ये कौन से बच्चे हैं? हो सकता है कि उन्होंने अपना फॉर्म अपलोड नहीं किया था, हो सकता है उनकी किसी न किसी वजह से रोल नंबर स्लिप में ये शर्त आयद कर दी गई है कि अगर वो उनके पेपर के दौरान या पेपर के बाद भी किसी का उनकी गलत हरकत का पता चलता है तो वो पेपर उनका मनसूख कर दिया जाएगा। दूसरे नंबर पे क्या है? अच्छा, उन्होंने कहा है कि जितने भी मशरूत रोल नंबर स्लिप्स हैं आपके रोल नंबर स्लिप के ऊपर लिखा होगा, तो जैसे ही आपका इम्तिहान ख़त्म होता है तो आप दफ्तर से रब्ता करें, बोर्ड के दफ्तर से रब्ता करके उस मशरूत रोल नंबर को क्लियर करवाएं, उसकी क्या कमियां थीं उसको ख़त्म करवाएं। अच्छा, दूसरे नंबर पे बात है दौरान इम्तिहान जवाबी कापी पर इंक रिमूवर फ्लूइड वगैरह कतन इस्तेमाल ना किया जाए। ये आप पहले ही जानते हैं, आप पहले एक दफ़ा दे चुके हैं पेपर। मारूजी पर्चाजात और प्रैक्टिकल की जवाबी कापी हल करते वक्त लेड पेंसिल का इस्तेमाल नहीं करना, यानी कि आपने कच्ची पेंसिल का इस्तेमाल नहीं करना। सेकेंडरी स्कूल के इम्तिहान में उम्मीदवारान को कैलकुलेटर की इस्तेमाल की इजाज़त नहीं है। ये याद रखें, बहुत से बच्चे मैथ में इस वजह से फ़ेल हो जाते हैं क्योंकि वो कैलकुलेटर इस्तेमाल करते रहते हैं, और जब एग्ज़ाम में जाने की बारी आती है तो कैलकुलेटर नहीं लेके जाने दिया जाता, तो इस वजह से बच्चे फ़ेल हो जाते हैं। तो कैलकुलेटर लेके जाने की हरगिज़ इजाज़त नहीं है। आप अपने मैथ की कैलकुलेटर के बग़ैर तैयारी करें। इम्तिहानी मरकज़ में मोबाइल फ़ोन लेके जाने की बिल्कुल इजाज़त नहीं है। अब पेपर के दौरानिए की बात कर लेते हैं कि पेपर का दौरानिया कितना होगा। जिनके 75 में से 75 नंबर हैं, यानी कि आपके 75 नंबर का पेपर है तो आपने उसमें से 75 ही पूरे लेने हैं। उनके यानी कि फुल जिनके ज़्यादा नंबर हैं उनका ज़्यादा टाइम होगा, जिनके कम नंबर हैं उनका कम टाइम होगा। अब कम नंबर किन के हैं? जैसे कि उर्दू, इंग्लिश लाजमी, रियाजी, जनरल रियाजी या साइंस रियाजी, जनरल साइंस, इस्लामियात इख्तियारी, एलिमेंट्स ऑफ होम इकनॉमिक्स, पंजाबी, सिविक्स, फ़ारसी, अरबी, एजुकेशन, इकनॉमिक्स, तारीख़ इस्लाम, मुस्लिम हिस्ट्री, तारीख़ पाकिस्तान, जोग्राफिया, जियोमेट्रिकल एंड टेक्निकल ड्राइंग, उर्दू अदब, कमर्शियल जोग्राफिया, फ़िज़ियालॉजी, माहौलियाती मुतालिया, जोग्राफिया ऑफ पाकिस्तान, बिज़नेस स्टडीज़, ये तमाम के तमाम जो हैं ये 2 घंटे 30 मिनट के पेपर होंगे, यानी कि 2.5 घंटे के ये पेपर होंगे, और इनमें ये प्रैक्टिकल शामिल नहीं है। जो प्रैक्टिकल वाले पेपर हैं वो आपके 2 घंटे के होंगे, क्योंकि इसमें आधा घंटा जो है
وہ آپ کے پریکٹیکل کی طرف چلا جائے گا۔ تو فزکس، کیمسٹری، بایولوجی، کمپیوٹر سائنس، غذا اور غذائیت، ہیلتھ اینڈ فزیکل ایجوکیشن، اخلاقیات، لباس اور پارچہ بافی، اسلامیات لازمی۔ اب یہ دیکھیے اسلامیات لازمی جو ہے اس کا پریکٹیکل نہیں ہے، اس سے پہلے جتنے بھی ہم نے پڑھے ہیں یہ پریکٹیکل والے پیپر ہیں۔ اسلامیات لازمی اور مطالعہ پاکستان 50 نمبر کا پیپر ہوتا ہے، اس لیے ان کا ٹائم کم ہے، تو یہ 2 گھنٹے کے سارے پیپر ہیں۔ آگے ہم دیکھتے ہیں کہ 1 گھنٹہ 30 منٹ کے ہیں کچھ پیپر، اس میں کیا ہے، آرٹ اینڈ ماڈل ڈرائنگ، الیکٹریکل وائرنگ، پولٹری فارمنگ۔ اب ان کے پریکٹیکل کے نمبر زیادہ ہوں گے، اس وجہ سے ان کا 1.5 گھنٹہ ہے۔ ووڈ ورک، فش فارمنگ، کمپیوٹر ہارڈ ویئر، ڈریس میکنگ اینڈ فیشن ڈیزائننگ۔ تو یہ تھا 7 تاریخ کو، یہ جو ہے بورڈ کیمپس کی طرف سے گجرانوالہ سے یہ جاری ہوئی ہے۔ نوٹ فرما لیں، کنٹرولر امتحان کا یہ نمبر ہے گجرانوالہ کا، لیکن تمام بورڈز کی ڈیٹ شیٹ یہی رہے گی۔ اگر آپ کو کوئی کویسچن ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اسی چینل پہ آپ کو ہر پیپر میں ساتھ ساتھ اپڈیٹس دی جائے گی، آپ کو گیسٹ پیپر مہیا کیے جائیں گے اسی چینل پہ، تو آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ جیسے ہی گیسٹ پیپر کی ویڈیو اپلوڈ ہو اور آپ کو مل جائے، آپ اس کو امتحان میں شامل ہونے سے پہلے ایک دفعہ ضرور دیکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا فرمائے اور بہت اچھے نمبر سے اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے، آمین ثم آمین۔